یہ صدقہ حمد کا ہے، یہ عطا نعت خوانی ہے، یہ صدقہ حمد کا اپنی قدر دانی ہے، کیا کہنے زندہ باد، واہ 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 واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت اچھے بہت اچھے، قدر دانی ہے، اجازت ہو تو چھیڑوں آپ کے دربار میں آ کر، اجازت ہو تو چھیڑوں عمر سیریز کی جانب سے یہ پروگرام آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے، سماعت فرمائیے۔ ارے بابا، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، حضرت نسیم سہرگیاوی، کیا کہنے نسیم بھائی، زندہ باد زندہ باد، ارے بابا بابا بہت اچھا بھائی، کیا شاعری کی ہے، بابا سے محرومی کی ایک لمبی کہانی ہے، میں مقطع پڑھے دیتا ہوں، سماعت کریں۔ سحر تا عمر رکھیے زیب گردن قادری پٹا، سحر تا عمر رکھیے زیب گردن قادری پٹا، یہی پہچان ہے اپنی، یہی اپنی نشانی ہے، یہی پہچان ہے اپنی، یہی اپنی نشانی ہے۔